بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، آج کی ویڈیو کا موضوع ہے صفیہ نام کا مطلب، لکی نمبر، لکی دن، لکی رنگ، لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں۔ نام صفیہ، معنی بہترین دوست خالص، جنس لڑکی، زبان ترکی، مذہب مسلم، لکی نمبر 2، لکی دن جمعہ ہفتہ، لکی رنگ نیلا بنفشی کالا، لکی پتھر نیلم، لکی دھاتیں لوہا۔ صفیہ نام کی تفصیل۔ صفیہ نام کا شمار لڑکیوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ صفیہ نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے۔ صفیہ نام کے افراد کے لیے قسمت نمبر 5 مانا جاتا ہے۔ صفیہ نام کا مطلب بہترین دوست خالص پرسکون ہے، جبکہ خوش قسمت دنوں میں جمعہ اور ہفتہ شامل ہیں۔ خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہنسوں کے حساب سے لوہا شامل ہے۔ صفیہ نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں نیلا، بنفشی، کالا شامل ہے۔ صفیہ نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں نیلم شامل ہیں۔ اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔